नई वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम ये बहुत खूबसूरत और डिसेंट ट्राउज़र डिज़ाइन बना रहे हैं। इस वीडियो पर हमें आपसे 200 लाइक्स की सपोर्ट चाहिए। Thank you.
خوبصورت اور سٹائلش ٹراؤزر ڈیزائن ریڈی کر لیا ہے۔ اگر آپ کو ہمارے اس ٹراؤزر ڈیزائن کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ابھی اسی وقت ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ ہر نیو ویڈیو آپ کو ٹائم پر ملتی رہے، اور ہمیں ہمارے دوسرے اکاؤنٹس پر بھی فالو کر لیں، اور گھر پر آپ لوگ ہمارے ان ٹراؤزر ڈیزائنس کو ٹرائی کیا کریں اور ہمیں فیڈ بیک ضرور دیا کریں، اور اپنے ڈیزائنس کی پکچر ہمارے انسٹاگرام پر ہم سے شیئر کریں، اور ہم یہ اپنی سٹوریز اور یوٹیوب ویڈیوز میں ایڈ کریں گے۔ زندگی رہی تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔